بڑی حسرت ہے تیرے کوہے تے متھا ٹیک دا مر جاواں متھا ٹیک دا مر جاواں تیرے عشق دا بال کے مٹ سونا انج سیک دا مر جاواں پینڈا دوریاں دا نال ہنجواں دے انج میچ دا مر جاواں ہووے وقت اخیر تے مکھو تیرا سونا ویکھ دا مر جاواں سونا ویکھ دا مر جاواں سخائیں کی وراثت ہے سبحان اللہ دی ویل گن سخائیں کی وراثت ہے عطا کی وراثت ہے سخا ان کی وراثت ہے عطا ان کی وراثت ہے کیوں نبی کے ہیں یہ گھر والے نبی کے ہیں یہ گھر والے علی کے ہیں یہ گھر والے علی کے ہیں یہ گھر والے وفا وراثت ہے نبی کے ہیں یہ گھر والے اور سادہ عزیز شمع کی توجہ تھوڑا دور آپ کی توجہ چاہتے ہو نماز عصر کے حوالے سے شاعر نے لکھا یہ شب ہے سویرا کا نوکر یہ شب ہے یہ شب ہے خادم عید کی سویرا یہ جب چاہیں اثر کر دے یہ جب چاہیں اثر کر دے یہ جب چاہیں اثر کر دے ضیاء کی وراثت ہے یہ جب چاہیں اثر کر دے اور تھوڑی دیر واسطے میدان کربلا کیا خوبصورت شعر ہے
جیلے کوفیہ نے تانا دیتا نا کہ منگو سی پانی کتوں منگ سے اسا نہر فرات بند کر دیتے نہ دو اے کوفیہ کہ بارش مانگ لو رب سے نہ دو اے کوفیہ تانا کہ بارش مانگ لو رب سے یہ چاہیں تو ابھی برسے یہ چاہیں تو ابھی برسے بڑی توجہ چاہتا ہوں میرا شیر ظاہر نہ مجھے سبحان اللہ کی بھی یہ چاہیں تو ابھی برسے گھٹا کی وراثت ہے یہ چاہیں تو ابھی برسے اور این خوبصورت شعر تھا آخری شعر میرے خیال ہے میری ڈائری اندے کو خوبصورت شعر اور عزتاں والا شعر کوئی تھی نہیں سکتا انہیں نہ ایسے ہستیاں دے اور جو یہ بھی آپ کی توجہ اس چھوٹے سے شخص کی طرف ہے مزید توجہ چاہتے ہوئے وہ خدیجہ وہ زینب ہو کہ زہرا وہ ہستی ہو خدیجہ کی وہ زینب ہو کہ زہرا گواہ قدسی ہیں لوگوں گواہ قدسی ہیں لوگوں حیا کی وراثت ہے گواہ قدسی ہیں جو میں کو وقت تک انشاءاللہ ختم کر